देखें जनाब, ये सवाल सिर्फ पाक बहरिया की एक मामूल की मश्क या गश्त का नहीं है, और ना ही ये मामला सिर्फ चंद जंगी जहाज़ों के समंदर में निकलने का है। ये मामला है उन फैक्ट्रियों के चलने का जहां आप रोज़ी कमाते हैं। आज से कुछ अरसा कबल पाक बहरिया ने एक ऐसा ऑपरेशन शुरू किया जिसे ऑपरेशन मुहफ़्फ़ज़ुल बहर का नाम दिया गया, और ये ऑपरेशन दरअसल कराची की तेल की नाव को बचाने की वो आखिरी ढाल है जिसकी ज़रूरत शायद आप में से अक्सर को महसूस भी नहीं हुई थी। लेकिन अब सूरत हाल ये है कि अगर ये ढाल एक लम्हे के लिए भी हटी तो पूरे मुल्क की सांसें रुक सकती हैं। मैं जब ये कह रहा हूँ तो मेरी आंखों के सामने बहीरा अरब और खलीज ओमान का वो नक्शा घूम रहा है जहाँ पाकिस्तान के जहाज़ फजर के अंधेरे में ऐसे तेल के बहरी जहाज़ों को घेरे में लिए रखे हैं जैसे कोई माँ अपने बच्चों को ख़तरनाक जंग से गुजार रही हो। और ख़तरा वाकई बहुत बड़ा है। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। आपने सुना होगा कि आबनाए हुर्मुज़ के गिर्द हालात एक बार फिर गर्म हैं। ईरान, इसराइल और अमेरिका के माबैन जो कशीदगी है, इसकी लहरें अब सिर्फ सियासी बयानबाजी तक महदूद नहीं रहीं, बल्कि वो समंदर की गहराइयों में उतर कर तेल के उन रास्तों को छू रही हैं जहाँ से पाकिस्तान का 90% के करीब बैरूनी तजारत का इन्हसार है। अब ज़रा गौर से सुनिए, ऑपरेशन मुहफ़्फ़ज़ुल बहर कोई आर्जी बंदोबस्त नहीं है। पाक बहरिया के तर्जमान ने वाज़ह किया है कि यह मिशन उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक इलाकाई अदम इस्तेहकाम बरकरार है, और मुझे ये कहते हुए ज़रा भी तामुल नहीं कि यह ऑपरेशन अब पाकिस्तान नेवी का मुस्तकिल हिस्सा बनने जा रहा है। ये वो लम्हा है जब पाक बहरिया महज एक रवायती फ़ौजी फ्लीट से निकलकर अपने मुल्क की एनर्जी सिक्योरिटी की जामन बन गई है। अब आपके जहन में सवाल आएगा कि आखिर ऐसा क्या हो रहा है खलीज ओमान में, और ये तेल के टैंकर्स इतने अहम क्यों हैं कि इनकी हिफाजत के लिए पाकिस्तान को अपने जदीद तरीन चीनी साख्ता तगरल क्लास फ्रिगेट्स यानी PNS शाहजहां को वहां मुस्तकिल तैनात करना पड़ा। तो जनाब, मामला कुछ यूं है कि पाकिस्तान जैसी उभरती हुई मीशत के लिए तेल वो खून है जिसके बगैर सनत का दिल धड़क नहीं सकता। हम अपनी ज़रूरत का बेशतर खाम तेल और रिफाइंड पेट्रोलियम समंदरी रास्ते से मंगवाते हैं। अब ज़रा सोचिए कि अगर मशरक़ वस्ता में जंग की आग भड़कती है तो बैनुल अक़वामी इंश्योरेंस कंपनियां और तजारती जहाज़ रानी कंपनियां इस इलाके को ख़तरनाक करार देकर आना बंद कर देंगी। जिस लम्हे खलीज ओमान से आने वाला तेल रुकेगा, उस लम्हे कराची पोर्ट पर खामोशी छा जाएगी। मुल्क भर के पेट्रोल पंप खुश्क होने लगेंगे, बिजली की पैदावार में कमी आएगी और महंगाई का वो अफरीत जाग उठेगा जिसका तसव्वुर भी खौफनाक है। यही वजह है कि पाक बहरिया ने फुजैरा की बंदरगाह से लेकर कराची की बंदरगाह तक एक महफूज बहरी राहदारी कायम कर दी है। और ये राहदारी कोई आम रास्ता नहीं बल्कि पाकिस्तान का तैरता हुआ एनर्जी पुल है जिस पर पाकिस्तान नेशनल शिपिंग कॉरपोरेशन के जहाज़ और दीगर खाम तेल बरदार जहाज़ मुसलसल गुजर रहे हैं। और यहीं पर इस पूरी खबर का सबसे दिलचस्प और शायद सबसे ज़्यादा ख़तरनाक मोड़ आता है जब पाक बहरिया के ये जहाज़ PNS शाहजहां जैसी जदीद मिसाइल फ्रिगेट्स खलीज ओमान के गर्म पानियों में तेल के टैंकर्स को एस्कॉर्ट कर रहे होते हैं, तो इनकी आंखें सिर्फ आसमान या लहरों पर नहीं होती बल्कि उफक पर एक और बहरिया के जहाज़ भी उन्हें नज़र आते हैं। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ इंडियन नेवी की। ज़राए से मिलने वाली इतलात के मुताबिक पाकिस्तानी और भारतीय जंगी जहाज़ इस वक्त खलीज ओमान में महज 18 नॉटिकल मील यानी तकरीबन 33 किलोमीटर के फासले पर मतवाजी अंदाज में गश्त कर रहे हैं। ये एक हैरान कुन मंजर है। दो रवायती हरीफ जिनके दरमियान ज़मीनी और सियासी तनाज़ुआत अपनी जगह कायम है, आज एक ही मिशन पर एक दूसरे के इतने करीब हैं कि दूरबीन से एक दूसरे के जहाज़ों की बनावट तक देखी जा सकती है। भारतीय बहरिया अपने तेल की रास्तों की हिफाजत के लिए वहाँ मौजूद है और पाक बहरिया अपने मफादात के लिए। ये सूरत हाल जितनी अजीब है उतनी ही नाजुक भी है, क्योंकि जहाँ इतने बड़े बड़े बहरी बेड़े और आबदोज़ें महदूद समंदरी इलाके में इकट्ठे हो जाएं, वहाँ किसी भी गलत फहमी या मामूली से टकराव के दूररस नताइज निकल सकते हैं। लेकिन इस सब के बावजूद एक खामोश सी गैर तहरीरी मुफाहमत है कि इस वक्त तवानाई की हिफाजत दोनों मुल्कों के लिए इतनी अहम है कि सियासी मुहासमत को एक तरफ रख कर काम किया जा रहा है। ये इस बात का सबूत है कि खलीज ओमान में मौजूद तेल का ये रास्ता अब सिर्फ पाकिस्तान या भारत का नहीं बल्कि पूरी जनूबी एशियाई मईशत का मसला बन चुका है। लेकिन आइए थोड़ा तफसील से समझते हैं कि पाक बहरिया ने इस ऑपरेशन को इतनी खामोशी और ताकत से कैसे शुरू किया।
یہ سب کچھ اچانک نہیں ہوا۔ مارچ میں جب حالات بگڑنے لگے تو پاکستان کی عسکری قیادت نے اندازہ لگا لیا تھا کہ اگر آبنائے ہرمز میں کشتی الٹی تو سب سے پہلے کراچی کی سانس اکھڑے گی۔ اس لیے ایک فیصلہ کن حکم دیا گیا اور پاک بحریہ نے اپنی پوزیشن تبدیل کی۔ پہلے مرحلے میں جو بحری جہاز کراچی پہنچے ان کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ اپنے ساتھ 10 کروڑ سے 12 کروڑ لیٹر تک پیٹرولیم مصنوعات لے کر آئے تھے۔ یعنی پہلے ہی کامیاب اسکاٹ مشن نے پاکستان کی مقامی مارکیٹ میں ایندھن کی قلت کے خدشات کو کافی حد تک کم کر دیا تھا، اور یہ صرف پہلا قافلہ تھا۔ تب سے لے کر اب تک یعنی اپریل کے وسط اور آخری ایام تک یہ سلسلہ جاری ہے۔ اب ذرا پاکستان نیوی کی اس حکمت عملی کی تعریف کرنی پڑے گی کہ انہوں نے اس مشن کو انتہائی فوکسڈ رکھا ہے۔ وہ کسی بین الاقوامی اتحاد کا حصہ نہیں بنے اور نہ ہی وہ کسی کی جنگ میں کودے ہیں۔ ان کا کام واضح ہے، صرف اور صرف پاکستان کے جھنڈے والے جہازوں یا پاکستان سے منسلک تجارتی بحری جہازوں کو بچانا۔ اس تنگ نظری والی حکمت عملی نے پاکستان کو ایک طرف تو اپنی غیر جانبداری کا تحفظ دیا ہے اور دوسری طرف دنیا کو یہ پیغام بھی دیا ہے کہ پاکستان کی معیشت کو نشانہ بنانے کی کوشش کا منہ توڑ جواب دیا جائے گا، اور یہ جواب طویل المدتی ہوگا۔ اس پورے آپریشن میں جو چیز سب سے زیادہ نمایاں ہے وہ پاک بحریہ کی بڑھتی ہوئی صلاحیت اور نیا جنگی نظریہ ہے۔ ماضی میں ہم نے پاک بحریہ کو صرف اپنی ساحلی پٹی کے دفاع کے حوالے سے دیکھا تھا، لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ پاکستان کے جنگی جہاز اپنے ساحلوں سے سینکڑوں میل دور خلیج عمان میں مسلسل تعینات ہیں۔ یہ ایک لمبی چھلانگ ہے۔ اس کے لیے رسد کی فراہمی، مسلسل نگرانی اور طویل دورانیے کی کارروائیوں کی صلاحیت درکار ہوتی ہے۔ پی این ایس شاہ جہاں جیسے جدید فریگیٹس کی موجودگی اس بات کا ثبوت ہے کہ پاکستان نیوی اب ایکسپیڈیشنری فورس کی جانب بڑھ رہی ہے۔ یہ جہاز اپنے جدید سینسرز، طیارہ شکن ہتھیاروں اور ہیلی کاپٹروں کی مدد سے کسی بھی غیر متناسب خطرے کا مقابلہ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ یہ محض حفاظت نہیں کر رہے، یہ دشمن کو یہ سوچنے پر مجبور کر رہے ہیں کہ پاکستان کے تیل کے راستے پر حملہ کرنا کسی فوجی اڈے پر حملہ کرنے کے مترادف ہوگا، اور یہی تو اس پوری کہانی کا نچوڑ ہے۔ پاکستان کے بحری منصوبہ سازوں نے اب یہ طے کر لیا ہے کہ معاشی تحفظ کو علاقائی دفاع سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ مستقبل میں پاک بحریہ کی جنگی تیاریاں اب اس بات پر مرکوز ہوں گی کہ ایندھن سے لدے یہ جہاز باحفاظت کراچی کی بندرگاہ میں داخل ہوں۔ آپریشن محافظ البحر نے پاک بحریہ کو ایک انرجی سیکیورٹی فورس میں تبدیل کر دیا ہے۔ اب میں آپ کو ایک ایسی حقیقت بتاتا ہوں جو شاید بہت سے لوگوں کی نظروں سے اوجھل ہے، اور وہ ہے پاکستانی قیادت کی جانب سے یہ خاموش لیکن دو ٹوک سگنلنگ۔ جب آپ اپنے جدید ترین جنگی جہازوں کو لے کر فجیرہ سے کراچی تک مسلسل گشت کر رہے ہوتے ہیں تو یہ محض ایک فوجی مشق نہیں بلکہ ایک سفارتی بیان ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان نے یہ واضح کر دیا ہے کہ اس کی معاشی رگوں میں بہنے والے تیل کے بہاؤ میں رکاوٹ ڈالنا کسی بھی ممکنہ دشمن کے لیے انتہائی مہنگا ثابت ہوگا۔ اس کارروائی نے پاکستان کے روایتی دفاعی دائرے کو کراچی کی بندرگاہ سے ہٹا کر اب خلیج عمان تک پھیلا دیا ہے۔ یہ ایک اسٹریٹجک شفٹ ہے۔ یہ وہی حکمت عملی ہے جو بڑی عالمی طاقتیں اپنے اہم تجارتی راستوں مثلاً آبنائے ملاکا یا نہر سویز کے لیے اپناتی ہیں۔ پاکستان اب اس کھیل میں ایک ذمہ دار اور طاقتور کھلاڑی کے طور پر شامل ہو چکا ہے، اور دیکھیے اس سب کا اثر کراچی کی معیشت پر بھی پڑ رہا ہے۔ اگر یہ بحری تحفظ نہ ہوتا تو بین الاقوامی شپنگ لائنز نے خلیج عمان کا راستہ چھوڑ کر لمبے اور مہنگے متبادل راستے اختیار کرنے تھے، جس کی قیمت آخر کار ہمیں مہنگے تیل اور مہنگی اشیاء کی صورت میں ادا کرنا پڑتی۔ پاک بحریہ نے در حقیقت ہماری جیبوں پر پڑنے والی ایک بہت بڑی معاشی مار کو روکا ہے، لیکن خبر یہاں ختم نہیں ہوتی۔ جب ہم اس پوری صورتحال کا گہرائی سے جائزہ لیتے ہیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ آپریشن محافظ البحر نے پاک بحریہ کے مستقبل کے منصوبوں کو بھی بدل کر رکھ دیا ہے۔ اب یہ بات تقریباً طے ہے کہ پاکستان کو مزید ایسے فریگیٹس، بحری جہازوں کو رسد فراہم کرنے والے آئلرز، طویل فاصلے تک مار کرنے والے بحری گشتی طیارے اور جدید نگرانی کے نظام کی ضرورت پڑے گی، کیونکہ جب آپ کی فرنٹ لائن کراچی سے سینکڑوں میل دور ہو تو آپ کو وہاں زیادہ دیر ٹھہرنے کے لیے مضبوط لاجسٹکس کی ضرورت ہوتی ہے۔ پاک بحریہ کے حکام کے بیانات سے بھی یہی اشارہ ملتا ہے کہ آپریشن محافظ البحر کوئی عارضی مہم نہیں بلکہ ایک نئی مستقل ذمہ داری ہے جس کے لیے فورس سٹرکچر میں تبدیلیاں ناگزیر ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ آنے والے سالوں میں پاک بحریہ مزید طاقتور اور مزید دور تک مار کرنے والی فورس بن کر ابھرے گی۔
تو جناب اب تک کی اس پوری گفتگو کا خلاصہ یہ ہے کہ پاکستان ایک ایسے نازک موڑ پر کھڑا ہے جہاں اس کی بقا کا انحصار سمندر کی گہرائیوں میں تیرتے ہوئے ان فولادی جنگی جہازوں پر ہے جو خاموشی سے ہمارا مستقبل محفوظ کر رہے ہیں۔ پاک بحریہ کے وہ جوان جنہیں ہم اکثر صرف پریڈ اور دفاعی دنوں پر یاد کرتے ہیں، آج اس وقت خلیج عمان کے گرم پانیوں میں پسینہ بہا رہے ہیں تاکہ ہمارے گھروں میں لائٹس جلتی رہے اور ہماری معیشت کا پہیہ رکنے نہ پائے۔ یہ صرف ایک فوجی مشن نہیں، یہ ایک معاشی ڈھال ہے۔ اب آپ کی باری ہے۔ مجھے یقین ہے کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کے دل میں پاک بحریہ کے لیے احترام کا ایک نیا جذبہ ضرور ابھرا ہوگا۔ تو میں چاہتا ہوں کہ آپ اس جذبے کو صرف اپنے دل تک محدود نہ رکھیں، بلکہ اسے الفاظ کا روپ دیں۔ نیچے کمنٹ سیکشن میں جا کر لازمی لکھیں کہ پاکستان نیوی زندہ باد، اور سب سے اہم بات، یہ معلومات صرف آپ تک رہنی نہیں چاہیے۔ اس لیے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر کریں۔ انہیں بتائیں کہ پاک بحریہ اس وقت ملک کی معاشی لائف لائن کو بچانے کے لیے فرنٹ لائن پر ڈٹی ہوئی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھنے کا بہت شکریہ۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی اور ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔